جب سب نفرت کر رہے تھے جو پیار کر رہا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں، جب سب تکذیب کر رہے تھے جو تصدیق کر رہا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں، جب سب انکاری تھے جو اقراری تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں، جب کوئی ساتھ نہیں تھا جو ساتھ تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں، جب کوئی کلمہ نہیں پڑھ رہا تھا جس نے کلمہ پڑھا تھا اسے ابو بکر کہتے ہیں، جب سب جان چھڑا رہے تھے اور ابو بکر مان لٹا رہے تھے اسے ابو بکر کہتے ہیں۔